खानवा की जंग में बाबर ने राजपूतों को शिकस्त देकर हिंदुस्तान में अपने कदम जमा लिए थे, मगर इस फतह के फौरन बाद बाबर को खबर मिली कि राणा सांगा खानवा की शिकस्त का बदला लेने के लिए दोबारा राजा मेदनी राय के साथ मिलकर मुगलों को हिंदुस्तान से निकालने की तैयारियां कर रहा है। बाबर किसी तरह भी राजपूतों को संभलने का मौका नहीं देना चाहता था, लिहाजा बाबर ने राजा मेदनी राय के मरकज चंदेरी पर हमला करने का फैसला किया। चंदेरी पर हमला करने की एक वजह तो ये थी कि ये मालवा और बुंदेलखंड की सरहद पर वाक़े बहुत ही मजबूत किला था। यहाँ से बंगाल, बिहार, मालवा और दक्कन पर कंट्रोल किया जा सकता था। दूसरी वजह यह थी कि जो राजे या सरदार खानवा की जंग में बाबर के खिलाफ लड़ चुके थे, बाबर इन्हें ख़त्म करके या अपने साथ मिलाकर राणा सांगा को कमज़ोर करना चाहता था। चंदेरी चूंकि मालवा सल्तनत का दारुल हुकूमत और राजा मेदनी राय का मरकज था, लिहाजा बाबर चंदेरी पर कब्जा करके एक तीर से दो शिकार करना चाहता था। बाबर को जब दोबारा राणा सांगा और राजा मेदनी राय की जंगी तैयारियों की खबर मिली तो उसने दिसंबर 1527 ईस्वी को चंदेरी की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी। बाबर की पेशकदमी की खबर सुनकर राणा सांगा ने भी बाबर को रास्ते में ही रोकने का फैसला किया, मगर तमाम राजपूत सरदार राणा सांगा की मुखालफत कर रहे थे, क्योंकि वो जानते थे कि अब वो बाबर का मुकाबला करने की सकत नहीं रखते। जब राणा सांगा अपने फैसले पर अड़ गया तो इसके किसी सरदार ने इसे जहर देकर कत्ल कर दिया। बाकी राजपूत सरदारों ने भी बाबर का सामना करने से गुरेज किया। इसी दौरान अफगान सरदार बायजीद ने मुगलों को शिकस्त देकर कन्नौज पर कब्जा कर लिया। बाबर ने अपनी फौज का एक दस्ता कन्नौज की तरफ रवाना किया और बाकी लश्कर के साथ चंदेरी की तरफ पेशकदमी जारी रखी। 20 जनवरी 1528 ईस्वी को चंदेरी पहुंचकर बाबर ने राजा मेदनी राय को सुलह की पेशकश की और कहा कि अगर मेदनी राय हथियार डाल दे तो वो इसे चंदेरी के बदले में शमशाबाद का किला देने के लिए तैयार है। मगर राजा मेदनी राय ने बाबर की इस पेशकश को ठुकराकर बाबर का मुकाबला करने का फैसला किया। राजा मेदनी राय का जवाब सुनकर बाबर ने चंदेरी के मरकजी दरवाजे के सामने तोपें नस्ब करने का हुक्म दिया और इसके बाद मुगलों ने तोपों के साथ किले पर गोलाबारी शुरू कर दी। मगर किले की फसील पहाड़ी की बुलंदी पर होने की वजह से तोप का कोई भी गोला फसील को नुकसान ना पहुंचा सका। लिहाजा बाबर ने इस हमले को रोककर नए अंदाज से किले पर हमला करने के लिए अपने तमाम कमांडरों से मशवरा किया। एक कमांडर के मशवरे पर रात को बाबर ने किले के इस जानब से हमला कराया जहां से दीवार पर चढ़ना सबसे ज्यादा मुश्किल था। वहां पर दिफाई इंतजामात भी ना होने के बराबर थे, जिसकी वजह से मुगल चंद मुहाफिजों को कत्ल करके किले में दाखिल होना शुरू हो गए। इसी दौरान बाबर ने अपनी मरकजी फौज के साथ भी किले पर हमले शुरू करवा दिए। सुबह होने तक मरकजी राजपूत फौज को शिकस्त देकर मुगलों ने चंदेरी के निचले किले पर कब्जा कर लिया। किले में दाखिल होने वाले मुगलों को रोकने के लिए राजपूतों ने बड़ी बहादुरी के साथ इनका मुकाबला किया, मगर मुगलों का जोर बढ़ता ही चला गया। दोपहर तक मरकजी मुगल फौज भी किले में दाखिल होना शुरू हो चुकी थी। जब राजा मेदनी राय ने अपनी शिकस्त यकीनी देखी तो उसने जोहर की तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें राजपूत औरतों ने खुद को आग लगाकर खुदकुशी कर ली। राजपूत मर्दों ने एक मर्तबा फिर राजा मेदनी राय की क़यादत में मुगलों पर हमला किया और मुगलों का मुकाबला करते हुए अपनी जान की बाजी हार गए। चंदेरी को फतह करके बाबर ने इसे अहमद शाह के हवाले कर दिया, जो मालवा के शाही खानदान से ताल्लुक रखता था। इस फतह के बाद बाबर ये चाहता था कि वो रायसीन और भिलसा को फतह करते हुए राजपूताना के मरकज चित्तौड़गढ़ पर हमला करे, मगर बिहार, अवध और बंगाल में अफगानों की बढ़ती हुई ताकत के बास इसे अपनी तवज्जो मशरक की तरफ मबजूल करनी पड़ी। बिहार के पठान हुक्मरान सुल्तान मोहम्मद शाह लोहानी की वफात के बाद इसका कमसन बेटा जलालुद्दीन लोहानी तख्त नशीन हुआ। बिहार के तमाम हुकूमती इंतजामात जलालुद्दीन लोहानी की वालदा दोदो बेगम के हाथ में थे। फरीद खान यानी शेर शाह सूरी ने दोदो बेगम से निकाह करके बिहार के तमाम इंतजामात को अपने हाथ में ले लिया। लोहानी सरदारों ने शेर शाह सूरी की हुक्मरानी को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और अपने अपने इलाकों में खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया, जिसकी वजह से अफगानों में खाना जंगी शुरू हो गई। अफगानों की इस खाना जंगी की वजह से शहजादे जलालुद्दीन लोहानी को भागकर मजबूरन बंगाल के सुल्तान नुसरत शाह के पास पनाह लेनी पड़ी। इन हालात में जब हिंदुस्तान में मुगलों का जोर बढ़ता ही जा रहा था, तमाम अफगान सरदार इस बात पर मुत्तफिक हो गए
کہ وہ سلطان ابراہیم لودھی کے بھائی محمود لودھی کو بہار بلا کر اس کی قیادت میں مغلوں کا مقابلہ کریں گے۔ محمود لودھی خانوا کی جنگ میں شکست کھانے کے بعد گجرات کی طرف بھاگ گیا تھا۔ وہاں سے اس نے بھی بنگال اور بہار کے افغانوں کے ساتھ رابطے قائم کر لیے تھے۔ جیسے ہی اسے افغان سرداروں کی طرف سے بہار آنے کی دعوت ملی تو وہ فوراً ہی بہار چلا آیا۔ محمود لودھی کا بغیر کسی مزاحمت کے پورے بہار پر قبضہ ہو گیا۔ محمود لودھی نے ایک بڑی فوج اکٹھی کرنے کے بعد اسے 2 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصے کو بایزید اور ببن کی قیادت میں دے کر سرور کی طرف بھیجا اور باقی فوج کے ساتھ اس نے آگے بڑھ کر چنار کا محاصرہ کر لیا۔ محمود لودھی کی بڑھتی ہوئی طاقت کو دیکھ کر شیر شاہ سوری بھی اس کے ساتھ مل گیا۔ شیر شاہ سوری نے دریائے گنگا کو عبور کر کے بنارس بھی مغلوں سے واپس لے لیا۔ بنگال کا حاکم سلطان نصرت شاہ بھی افغانوں کی بھرپور حمایت کر رہا تھا۔ بابر نے نصرت شاہ کو لکھا کہ وہ اس کے مخالفین کی مدد نہ کرے، مگر سلطان نصرت شاہ افغانوں کی مدد سے مغلوں کو ہندوستان سے باہر نکالنا چاہتا تھا۔ سلطان نصرت شاہ دیکھ چکا تھا کہ دہلی اور راجپوتانہ کی فوجیں کس طرح مغلوں سے ہار چکی ہیں اور اب مغلوں کا اگلا ہدف بنگال بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے سلطان نصرت شاہ بنگال کی سرحد سے باہر ہی مغلوں کے مقابلے کے لیے محمود لودھی اور دوسرے افغان سرداروں کو مالی اور عسکری مدد بھیج رہا تھا۔ جب افغان سرداروں نے مغلوں کو شکست دے کر دوآب کے علاقوں سے باہر کرنا شروع کر دیا تو سلطان نصرت شاہ کے حوصلے اور بھی بڑھ گئے۔ اس نے بابر کے پیغام کا کوئی تسلی بخش جواب نہ دیا۔ جب بابر کو افغانوں کی دہلی کی طرف پیش قدمی کی خبر ملی تو وہ بھی اپنی فوج کے ساتھ 2 فروری 1529 عیسوی کو بہار کی طرف روانہ ہو گیا۔ مغلوں نے دوآب کے علاقے سے افغانوں کو پیچھے دھکیلنا شروع کر دیا۔ مغلوں کی پیش قدمی کی خبر سن کر محمود لودھی بھی چنار کا محاصرہ اٹھا کر پیچھے ہٹ گیا۔ جب بابر اپنی فوج کے ساتھ غازی پور کے قریب پہنچا تو وہاں جلال الدین لوہانی، محمود خان لوہانی اور شیر شاہ سوری جیسے اعلیٰ درجے کے افغان سرداروں نے بابر کی اطاعت قبول کر لی، لیکن اس کے باوجود بھی محمود لودھی کے پاس بابر کا مقابلہ کرنے کے لیے بہت بڑی فوج موجود تھی۔ دونوں لشکر دریائے گنگا اور دریائے گھاگرا کے سنگم پر آمنے سامنے ہوئے۔ اسی وجہ سے اس لڑائی کو گھاگرا کی جنگ کہا جاتا ہے۔ افغان لشکر دریائے گھاگرا کے پار خیمہ زن تھا، جبکہ مغل لشکر دریائے گھاگرا اور دریائے گنگا کے درمیانی علاقے میں تھا۔ افغان فوج کی کمان محمود لودھی، شیخ بایزید، فتح خان شیروانی، بخت الدین ایبک، حاکم خان، شاہ محمد معروف اور ببن کر رہے تھے، جبکہ مغل فوج کی کمان بابر، جنید برلاس، مرزا عسکری، زمان مرزا، ہمایوں، جلال الدین شرکی، استاد علی کلی اور مصطفیٰ رومی کر رہے تھے۔ بابر نے بابر نامہ میں اپنی فوج کی تعداد 50,000 لکھی ہے، لیکن اس نے محمود لودھی کی فوج کی تعداد کا ذکر واضح نہیں کیا۔ اس نے صرف دشمن کی بڑی تعداد اور اتحاد کی طرف اشارہ کیا ہے۔ ابو الفضل نے آئین اکبری میں بھی بابر کی فوج کی تعداد 50,000 اور افغانوں کی تعداد 1 لاکھ سے زائد بتائی ہے۔ قاسم فرشتہ نے تاریخ فرشتہ میں بھی یہی لکھا ہے۔ برنیر اور دیگر مغربی مورخین نے بھی مغل فوج کی تعداد 50,000 اور افغان اتحادیوں کی تعداد 1 لاکھ سے 1,20,000 لکھی ہے۔ اس کے علاوہ مغلوں کے پاس ایک بہترین توپ خانہ تھا۔ افغانوں کے پاس بھی توپیں موجود تھیں، مگر افغانوں کے توپچی توپیں چلانے کے اتنے ماہر نہیں تھے جیسے مغلوں کے توپچی تھے۔ بابر نے اس بات کی تصدیق خود بابر نامہ میں کی ہے۔ گھاگرا کے میدان میں پہنچ کر بابر نے اپنی فوج کو 2 حصوں میں تقسیم کیا اور اپنی فوج کے بڑے حصے کو جنید برلاس اور اپنے بیٹے عسکری مرزا کی قیادت میں ایک دور کا چکر کاٹ کر دریائے گھاگرا کی دوسری جانب روانہ کر دیا۔ بابر نے دریائے گھاگرا کے کنارے توپیں نصب کر کے خود سامنے سے دریائے گھاگرا کو عبور کرنے کا فیصلہ کیا۔ بابر نے رات کو توپوں کے ساتھ حملے کا حکم دیا۔ جیسے ہی افغان فوج اس طرف متوجہ ہوئی، مرزا عسکری اور جنید برلاس اپنی فوج کے ساتھ دریائے گھاگرا کو عبور کر کے دوسری جانب پہنچ گئے۔ افغان فوج ابھی تک اس بات سے بالکل بے خبر تھی۔ مئی 1529 عیسوی کی صبح مغلوں نے اچانک افغانوں پر حملہ کر دیا۔ افغان اس حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھے، مگر پھر بھی انہوں نے بڑی بہادری کے ساتھ مغلوں کا مقابلہ کیا۔
بابر نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے باقی مغل فوج کو سامنے سے دریا پار کرنے کا حکم دے دیا۔ مغلوں نے کشتیوں کی مدد سے اور کچھ نے تیر کر دریا کو پار کرنا شروع کر دیا۔ افغانوں نے دریا میں بھی مغلوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، جس کی وجہ سے دریا میں بھی خون ریز لڑائی شروع ہو گئی۔ بابر کے توپ خانے نے افغانوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا۔ جب بابر اپنی فوج کے ساتھ دریائے گھاگرا کے دوسرے کنارے پہنچا تو افغانوں نے اپنے حملوں میں شدت پیدا کر دی، مگر بابر بھی اپنی فوج کے ساتھ میدان جنگ میں ڈٹا رہا۔ مرزا عسکری اور جنید برلاس کے دستوں نے بھی افغانوں کو گھیرے میں لینا شروع کر دیا۔ 3 اطراف سے گھیرے جانے کے بعد افغانوں نے میدان جنگ سے بھاگنا شروع کر دیا۔ افغان فوج کے کچھ سپاہی خشکی کے راستے پسپا ہوئے اور کچھ نے کشتیوں پر سوار ہو کر بھاگنے کی کوشش کی، مگر مغلوں نے بھاگتے ہوئے افغانوں کا بھی قتل عام کیا۔ اس جنگ میں افغانوں کو عبرتناک شکست ہوئی۔ اس شکست کے بعد بہت سے افغان سرداروں نے بابر کی اطاعت قبول کر لی اور بنگال کے سلطان نصرت شاہ نے بھی بابر کے ساتھ صلح کر لی۔ گھاگرا کی جنگ بابر کی زندگی کی آخری بڑی جنگ ثابت ہوئی اور اس کے اگلے ہی سال دسمبر 1530 عیسوی میں بابر وفات پا گیا۔